بسم الله الرحمن الرحيم. وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. يا مصطفى أتاه فرز حاضريكا يا مصطفى أتاه فرز پر
پڑھتے نہیں نماز تو اپنا قصور ہے پڑھتے ہیں جو نماز جماعت سے سر بسر تیار کر رہے ہیں وہ جنت میں اپنا گھر ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے مرنے کے بعد حشر میں دولا بنائے گی سہران جاد کا یہ سر پہ سجائے گی اے مومنوں نماز خدا سے ملائے گی مرنے کے بعد گلشن جنت دلائے گی ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے برکت ہزار ساتھ ملاتی ہے یہ نماز بندے کو اپنے رب سے ملاتی ہے یہ نماز ملنا ہے گر خدا سے مصلی بچھا کے دے اس وقت اہل دین سے لو تو لگا کے دے ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے ساری عبادتوں میں عبادت نماز ہے اے مومنوں یہ دین کی دولت نماز ہے توفیق تو مجھ کو دے کرتا رہوں نماز کی تبلیغ جا بجا ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے